अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे डीएनए टेस्ट के साथ एक नया टेस्ट और कुछ एहतियाती तदाबीरें जिसकी वजह से काफी फैमिलीज को कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इसको कवर करूंगा। उसके बाद स्पेन नया कानून, भाई को वर्क परमिट में बुलवाने के लिए क्या करना होगा और कौन से लोग जो है बड़ी आसानी के साथ अपने खास तौर पे ब्लड रिलेशन जो भाई हैं उनको बुलवा सकेंगे, इस पे बात करेंगे। उसके बाद असाइलम और अजील वालों के लिए अहम मालूमात हैं, इस पे बात करूंगा। और आखिर में बात करेंगे किराए की इमदाद का जो आगाज हो चुका है वो आप अप्लाई कर सकते हैं और कितनी अप्लाई कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों आप लोगों के साथ जो मैं शेयर करूंगा ये तमाम इन्फॉर्मेशन जो है ये डिपेंड करती है आपके कमेंट्स पे। जो आपने मुख्तलिफ कमेंट्स जो हैं ये 2-3 वीक में पूछे हैं, उसमें जो अहम बातें हैं, जो कुछ नई अपडेट्स हैं, कुछ अहम बातें हैं जो काफी ज्यादा डिस्कस की गई कमेंट्स में और बार बार पूछा जा रहा है, उसको मैं कवर करूंगा। इसमें जो सबसे अहम चीजें हैं वो आपने जहन में रखनी है और उस पर अमल करना है, क्योंकि ये तमाम की तमाम इन्फॉर्मेशन जो आज आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ ये किसी न किसी फैमिली, किसी न किसी इंडिविजुअल्स के साथ प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हो चुका है। इस वजह से मैं आप लोगों के साथ ये शेयर कर रहा हूँ ताकि आप भी उससे या तो नसीहत पकड़ें या उससे फायदा उठाएं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि डीएनए टेस्ट के साथ जो नया टेस्ट शुरू किया गया है और कुछ फैमिली से वो टेस्ट लिए जा रहे हैं, वो टेस्ट क्या है इस पे मैंने एक मरतबा पहले बात की थी, लेकिन यहाँ पे कुछ एहतियाती तदाबीरें हैं जो फैमिलीज नहीं कर रही। बहुत सारी फैमिली जो है वो बड़े बड़े रिस्क ले रही हैं। एक मरतबा पहले मैंने आप लोगों के साथ एक शेयर की थी इन्फॉर्मेशन कि एक होता है रिफ्यूजल और एक होता है रिजेक्शन। रिजेक्शन से आपने बचना है, रिफ्यूजल की कोई बात नहीं है कि रिफ्यूजल आपको इस वजह से कर दिया जाता है कि आपके डॉक्यूमेंट में ऐसी गलती है जो वो समझते हैं कि वो आपने जानबूझ के नहीं की। फॉर एग्जाम्पल आपके नामों की स्पेलिंग गलत है, आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत है, आपका जो डॉक्यूमेंट है उसमें भी कमी रह गई है, अटेस्टेशन में भी कमी रह गई है, या इस तरह का कोई और मामला, कोई डॉक्यूमेंट है वो एक्सपायर हो चुके हैं, या कोई डॉक्यूमेंट था जो आपने लगाना था लगाया नहीं, तो इस तरह की जो है वो हो सकता है। लेकिन जो रिजेक्शन होती है उसमें इनको ये लगता है कि आपने ये जानबूझ के किया है, ये एक जुर्म के जुमरे में आता है, उसमें वो आपको कोई भी सजा लगा सकते हैं। रिजेक्शन से आपने बचना है। रिजेक्शन का मतलब यही होता है कि ताहयात आप फिर उस मुल्क का वीजा अप्लाई नहीं कर सकते। और ये याद रखें कि स्पेन का जो वीजा होता है वो शेंजन वीजा होता है। शेंजन वीजा जब एक कंट्री आपको नहीं देती तो तमाम यूरोपीय यूनियन में जितने 28, 29, 30 मुल्क हैं वो आपको वीजा नहीं देते, क्योंकि इनका कंप्यूटर इंटरलिंक है। आपका तमाम डाटा दूसरे मुल्क में भी चला जाता है। जब आप अप्लाई किसी और मुल्क में करते हैं वहां पे वो तमाम डाटा सामने आता है और आपको रिजेक्ट कर दिया जाता है। इस वजह से ये बहुत ज्यादा एहतियात करनी है, ऐसा कोई भी अमल नहीं करना। किसी के बच्चे को अपना बच्चा बना के लाने की कोशिश ना करें। ऐसा ना सोचें कि शायद हम गुजर जाएं। अब ये सिचुएशन है कि 99% डीएनए टेस्ट लाजमी हो रहे हैं। इसी तरह से अब जो नया टेस्ट उन्होंने शुरू किया है जो कि बच्चों के बोन वगैरह का किया जाता है, मतलब ये कि उनकी हड्डियों वगैरह की साइज चेक किए जाते हैं कि इनकी उम्र कितनी है। हालांकि नए कानून के मुताबिक ये बिल्कुल भी यूजलेस हो जाएगा, क्योंकि उम्र बढ़ा दी गई है। उससे खासतौर पर नेशनलिटी होल्डर जो हैं वो आसानी के साथ अपने बच्चों को 26 साल तक बुलवा सकेंगे अगर वो उन पे डिपेंड करते हैं। लेकिन जो रेजिडेंट कार्ड पे बुलवाने वाले हैं उनके लिए अभी भी प्रॉब्लम ये है कि उनके ये अगर टेस्ट होते हैं और उसमें अगर बच्चे की उम्र जो है वो कम शो होती है और तो फिर तो ठीक है जो आपने शो करवाई है, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ज्यादा शो होती है, आपने गलती से या जानबूझ के ज्यादा कम लिखवाई है, उम्र ज्यादा थी, तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। इस वजह से ये भी एहतियात करनी है। आने वाले केसेस में हो सकता है कि इनकी तादाद को बढ़ा दिया जाए। जैसे डीएनए टेस्ट पहले कभी कभी किसी किसी फैमिली का होता था, लेकिन अब बहुत ज्यादा फैमिलीज का हो रहा है। इसी तरह से ये टेस्ट भी हो सकता है। इस वजह से उसके साथ साथ आपने ये भी एहतियात करनी है, अपने बच्चों की उम्र को कम करके नहीं लिखवाना, ना ही कोई रिकॉर्ड में तब्दीली करवानी है। ये तमाम चीजों को आप जो है वो एहतियात करेंगे तो इंशाल्लाह ताला कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये वो तमाम बातें मैं कर रहा हूँ जो मुख्तलिफ फैमिलीज को दरपेश हुई हैं, ये मसाइल से वो गुजरे हैं। अब बात करते हैं स्पेन नया कानून, भाई को वर्क परमिट पे बुलवाने के लिए। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको पहले 1-2 मरतबा बता चुका हूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं
بڑی آسانی کے ساتھ اپنے بلڈ ریلیشن، خاص جو قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں، خاص طور پہ جو بھائی ہوتے ہیں، بہن ہوتی ہے، اگر بہن کا خامد ہے وہ تو بڑی آسانی کے ساتھ ان کو بلوا لیتے ہیں۔ اس کی مین ریزن کیا ہے وہ میں نے آپ کو بتائی تھی۔ وہ اتنی آسانی کے ساتھ بلا لیتے ہیں کہ ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، اور بے شمار لوگ ایسے ہیں جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں جنہوں نے ایسے اپنے قریبی رشتہ داروں کو اپنے پاس بلایا ہے۔ وہ کون ہوتے ہیں؟ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے یہاں پہ بزنسز بہت زیادہ سیٹ ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھیں گے جن لوگوں کی کافی زیادہ سٹورز ہیں، جن لوگوں کے ریسٹورنٹس ہیں، جن لوگوں کی کنسٹرکشن کمپنیز وغیرہ ہیں، یا اس سے ریلیٹڈ کوئی اور بزنس ہے، یہ کہ وہ کوئی بھی بزنس کرتے ہیں اسپین میں اور اچھا ٹیکس پے کرتے ہیں، گورنمنٹ کی نظر میں اکنومیکلی کافی زیادہ سٹرونگ ہیں اور ٹیکس کافی زیادہ پے کرتے ہیں، تو اس صورت میں وہ اپنے جو قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں ان کو بڑی آسانی کے ساتھ بلوا لیتے ہیں۔ کرتے کیا ہیں وہ اپنے بزنس کو شو کرتے ہوئے گورنمنٹ کو ریکویسٹ کرتے ہیں، ایکسٹرا خیریہ کو کہتے ہیں کہ یہ میرا بھائی ہے، یہ اتنے عرصے سے وہاں پہ بے روزگار ہے، میں ہر مہینے اس کو یہ کچھ اماؤنٹ سینڈ کرتا ہوں اور اس کی وجہ سے وہ مجھ پہ ڈپینڈ کرتا ہے، وہاں پہ وہ کچھ نہیں کر رہا، میرا یہاں پہ اتنا بڑا بزنس ہے، مجھے سنبھالنے کے لیے ملازمین کی باہر سے ضرورت پڑتی ہے جو کہ کبھی ملتے ہیں کبھی نہیں ملتے، میں اس کو اپنے پاس بلوانا چاہتا ہوں تاکہ میں یہاں پہ اس کی اپنے پاس رکھ کے اس کو ایک تو کام دے سکوں، دوسرا اس کی کفالت کر سکوں۔ یہ جو اپلیکیشن ہے اس کی بیس پہ جب وہ چیک کرتے ہیں کہ یہ بندہ سٹرونگ ہے، ٹیکس صحیح پے کر رہا ہے، انکم اس کی اچھی ہے، رینتا بہت اچھا ہے، تو وہ پھر کیا کرتے ہیں کہ اس کو پرمیشن دے دیتے ہیں اور اس کے وہ فیملی کے ممبران جو ہیں بڑی آسانی کے ساتھ ورک پرمٹ لے کے اسپین میں آ جاتے ہیں اور یہاں پہ آگے ایزیلی کام کرتے ہیں۔ اب یہی کمنٹ کو لے کے ایسے لوگوں کو دیکھ کے بہت سارے لوگ جو ہے وہ کمنٹ کرتے ہیں کہ فلاں شخص نے اپنے بھائی کو بلا لیا، فلاں شخص نے اپنے فلاں رشتہ دار کو بلا لیا، تو ہم کیوں نہیں بلا سکتے، ہماری کیوں ایسی ریجیکٹ کرتی ہے، یا ہمارے ساتھ ایسی دشمنی کیوں ہے؟ اصل میں ان کی کوئی دشمنی آپ کے ساتھ نہیں ہے، یہ مین سٹوری ہے جس کی وجہ سے وہ سکسیسفل ہوتے ہیں اور ہاں جو دوسرے لوگ ہیں وہ انسکسیس ہوتے ہیں۔ ادروائز اور ان کو آپ سے کوئی بھی کسی طرح کی بھی دشمنی نہیں ہے، نہ ہی کسی طرح کے دو قانون ہیں، بلکہ ان کی یہی قانون ہے کہ آپ اگر اکنومیکلی سٹرونگ ہیں تو بڑھوا لیں، اگر نہیں اکنومیکلی سٹرونگ تو پھر آپ کس طرح ان کو سنبھال سکتے ہیں۔ اس وجہ سے اگر آپ اس طرف جانا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو پہلے یہاں پہ سٹرونگ کریں، اس کے بعد یہاں پہ بلوانا ریلیٹیوز کو اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یورپین لا اور جو انگلش لا ہے اس میں آلریڈی میں کئی مرتبہ بات کر چکا ہوں، اس کی وجہ سے آپ عام طور پہ اپنی زندگی میں اپنے قریبی رشتہ داروں کو نہیں بلوا سکتے، کافی زیادہ پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسائلم اور ازیل والوں کے لیے کچھ اہم معلومات ہے۔ کافی دوست جو ہیں وہ دوسرے کنٹری سے جو یورپی یونین کی ہے وہاں سے یہاں آنے کی بات کرتے ہیں اور ازیل یا اسائلم کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا ہم کیا کریں جو وہاں پہ ہم نے اپلائی کیا ہے۔ میری سخت یہ نصیحت ہے ان کو کہ بالکل بھی آپ نے اس فائل کو کلوز کرنے کے بغیر وہاں سے موو نہیں ہونا۔ اگر آپ اپنی فائل کو وہاں پہ فار ایگزامپل ایک مزے کی جرمنی میں فائل ہے، ابھی وہ جو ہے ویٹنگ لسٹ پہ جا رہی ہے، وہ ویٹ کر رہا ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ اسپین میں آ کے ڈاکومنٹ بنا لے، وہ یہاں پہ آ جاتا ہے اور اپنی فائل کو بند کر کے نہیں آتا، تو یہ یاد رکھیں کہ وہ جو آپ کا نام، وہ تمام ڈیٹا وہ تمام یورپی یونین کے کمپیوٹرز پہ چڑھ جائے گا اور آپ یہاں پہ آئیں گے تو یہاں پہ آپ کو ایک نہ ایک دن پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس وجہ سے وہ جو اسائلم ہے، ازیل ہے، کوئی بھی ہے، اس فائل کو کلوز کر کے آئیں، اس کو بند کر کے آئیں، اس کے بغیر بالکل بھی موو نہ کریں، ورنہ آپ کو آنے والے وقت میں کافی بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ کرائے کی امداد کا آغاز جو ہے وہ کتالونیہ میں تو ہو چکا ہے۔ کتالونیہ میں یہ جو آغاز ہے یہ 2024 گزرا ہے، اس کی تمام جو آپ نے امداد ہے وہ جنوری اور فروری تک لے لی ہوگی جن لوگوں نے اپلائی کی تھی۔ ابھی جو امداد کی آغاز ہوا ہے وہ 2025 میں جو آپ کرائے دے رہے ہیں، یعنی کہ جنوری، فروری اور مارچ کے جو آپ نے کرائے دیے ہیں، ان کی جو رسیدیں ہیں وہ اب آپ سے وہ رسید کریں گے ہیپی جو ہے وہ ابھی تاجہ والے۔ ابھی تاجہ جو ہے یہ کتالونیہ کا وہ ادارہ ہے جو ہاؤسنگ سوسائٹیز، ہاؤسنگ اسکیموں کو اور اس کے ساتھ ساتھ جو سرکاری ڈپارٹمنٹ ہے ہاؤسنگ کا وہ کہلاتا ہے۔ یہ تمام چیزوں کو کور کرتا ہے جو بھی ہاؤسنگ سے ریلیٹڈ ہے، اس میں آپ کو امدادیں بھی دیتا ہے۔ یہ آپ ڈائریکٹ اس کا سیتا
بھی لے سکتے ہیں اور کسی بھی جگہ جا کے یہ اپلائی بھی کر سکتے ہیں. یہ امداد شروع ہو چکی ہے. یہ تقریباً اپریل کے مڈ تک جو ہے آپ اس کو اپلائی کر سکیں گے. ابھی اپریل کے جو ہے وہ سیٹیں اوپن ہو چکے ہیں, آپ یہ اپلائی کر سکتے ہیں. یہ آپ کی جو آل کلیئر ہے وہ 900 سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے, وہ یہ ایکسیپٹ نہیں کرتے, اور ہر مہینے کا یہ 200 یورو کے حساب سے میکسیمم آپ کو دیتے ہیں. اور اگر آپ نے گھر کی بجائے کرائے پہ کمرہ لیا ہوا ہے تو اس کی امداد بھی یہ دیتے ہیں. تو اس کی مزید معلومات آپ ان کے آفس میں بھی لے سکتے ہیں, اپنی قریبی جو جنتا منتو ہے وہاں پہ جا کے بھی لے سکتے ہیں, آن لائن بھی لے سکتے ہیں, مختلف جو سینٹرز بنے ہوئے ہیں وہاں سے بھی لے سکتے ہیں. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.